आदाब, सत श्री अकाल, नमस्कार दोस्तों। आज हम आपके सामने फिर से अपने उर्दू के ज़रूरी सवालात लेकर हाजिर हुए हैं। इससे पहले हम एक क्लास करा चुके हैं, ये हमारी दूसरी क्लास है। जैसे कि आपने थंबनेल पर देख ही लिया होगा कि ये सभी सवाल आपके हर तरह के पेपर में बहुत काम आने वाले हैं, जैसे सी-टेट, यूपी-टेट, सुपर टेट, टीजीटी या पीजीटी, नेट। कोई किसी भी तरह का दोस्तों आपका पेपर और उर्दू का आपके हर पेपर में इनमें से 2-4 क्वेश्चन ज़रूर फंसेंगे। इसलिए आप ये वीडियो शुरू से आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और आपको अगर हमारी क्लास पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलो दोस्तों, हम अपना पहला सवाल शुरू करते हैं। चमन में किसने इलाही निगाह डाली आज, जो खिलखिलाती है गुल की हर एक डाली आज। इस शेर में किस सनात को बरोए कार लाया गया है। आपको बताना है कि इस शेर में कौन सी सनात है। तजनीसे ताम, तजनीसे मरकब, तजनीसे मफरूक, तजनीसे मुतशाबा। आपको यहाँ बताना है कि सही जवाब क्या है। तो यह हमारा सही जवाब होगा ए, तजनीसे ताम। तो चलिए हमारा अगला सवाल 32। ये किसने कहा था कि उलूम के एतबार से लखनऊ हिंदुस्तान का बुखारा और कुर्तबा और अक्साए मशरिक़ का नेशापुर था। शिबली नोमानी, अब्दुल हलीम शरर, नियाज़ फतेहपुरी, मेहदी अफादी। बताइए दोस्तों, इनमें से किसने ये बात कही थी। तो यहाँ हमारा सही जवाब है बी, अब्दुल हलीम शरर ने ऐसा कहा था। सवाल नंबर 33। शदीद तहरीक के ख़िलाफ़ किसने शदीद रद्द अमल का इजहार किया था। ए, अबुल कलाम आज़ाद, बी, रशीद अहमद सिद्दीकी, सी, ख्वाजा एहसन निज़ामी और डी, पतरस बुखारी। जैसे कि आपको दिखाई दे रहा होगा, पहले ही हमारे सवालों पर टिक किए हुए हैं। तो यह हमारा सही जवाब होगा ख्वाजा हसन निज़ामी। चलिए हमारा अगला सवाल। 4 दुर्वेशों का तज़किरा किसकी तसनीफ़ का नाम है। इम्तियाज़ अली ताज, मोहम्मद हुसैन आज़ाद, ख्वाजा हसन निज़ामी और प्रेमचंद। बताइए 4 दुर्वेशों का जो तज़किरा है किसकी तसनीफ़ है। तो यहाँ हमारा सही जवाब होगा सी, ख्वाजा हसन निज़ामी। चलिए अगले सवाल पर। सर्रे दिलबरा और हदीसे दीगरा झेल की किस किताब में शामिल है। नंबर 1, ए, सखन मुख्तसर, बी, सिपारा दिल, सी, सोज़ तमाम, सोज़ ना तमाम और डी, अफसाना व अफसोस। तो यहाँ हमारा सही जवाब होगा बी, सिपारा दिल। चलिए अगले सवाल पर। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के साथ जेल में किसका क़याम रहा। यहाँ सही 4 ऑप्शन है। बताइए। ए, गिरजा कुमार माथुर, बी, नूरुद्दीन सैयद, सी, हाफिज़ अली बहादुर, डी, ख्वाजा आफंदी। तो यहाँ हमारा सही जवाब होगा सी, हाफिज़ अली बहादुर। दोस्तों, आप एक बार कमेंट करके ये ज़रूर बताइएगा कि आपको सब कुछ ठीक दिखाई दे रहा है और हमारी आवाज़ आप तक ठीक पहुंच रही है। कमेंट करके हमें ज़रूर बताना। अगर कोई कमी होगी तो हम उसमें सुधार लाएंगे। सवाल नंबर 37। किस अंग्रेज़ी अखबार ने मौलाना आज़ाद के सियासी ख़यालात से अंग्रेज़ों को बाखबर किया था। ए, स्टेट्समैन, बी, स्पेक्टेटर, सी, पानीर और डी, कामरेड। तो दोस्तों यह हमारा सही जवाब होगा सी, पानीर। चलिए अगले सवाल पर। अल हिलाल हमेशा हमेशा के लिए कब निकलना बंद हो गया। अल हिलाल एक अखबार था अबुल कलाम आज़ाद का, आप लोगों को शायद पता हो। तो ये कब बंद हो गया था उसकी आपको तारीख़ बतानी है। ए, 1927, बी, 1930, सी, 1900 और डी, 1920। तो दोस्तों यहाँ हमारा सही जवाब होगा ए, 1927 में यह अखबार निकलना बंद हो गया था। चलिए अगले सवाल पर। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जेल में किसकी इनकलाबी फ़िक्र से ज़्यादा मुतासिर रहे। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की, सर सैयद अहमद ख़ान की, जमालुद्दीन अफ़गानी की या शिबली नोमानी की।
تو یہاں ہمارا دوستوں صحیح جواب ہوگا سی، جمال الدین افغانی۔ چلیے اگلے سوال پر، الفاظ کے معمولی الٹ پھیر سے کون مزاح پیدا کر دیتا تھا؟ مزاح کے لیے کون سا شعر تھا جو بہت مشہور ہے، جو الفاظ کے الٹ پھیر سے ہی مزہ پیدا کر دیتا تھا؟ تو دوستو بتائیے، خواجہ حسن نظامی، پطرس بخاری، رشید احمد صدیقی یا شوکت تھانوی؟ تو یہاں ہمارا صحیح جواب ہوگا سی، رشید احمد صدیقی۔ چلیے اگلے سوال پر، کرشن چندر کے پہلے افسانوی مجموعے کا نام کیا ہے؟ کرشن چندر کے جو افسانوی مجموعے ہیں اس میں پہلا مجموعہ کون سا ہے؟ زندگی کے موڑ پر، طلسم خیال، نظارے، سمندر دور ہے؟ بتائیے اس میں کون سا جواب صحیح ہے؟ دوستو اس میں ہمارا صحیح جواب جو ہوگا وہ ہوگا بی آپشن، طلسم خیال۔ یہ کرشن چندر کا پہلا افسانوی مجموعہ ہے۔ تو چلیے اگلے سوال پر چلتے ہیں، عصمت چغتائی کی تصنیف چوٹے کیا ہے؟ عصمت چغتائی کی جو تصنیف ہے اس کا نام چوٹے ہیں، وہ ان میں سے بتائیے کیا ہے؟ رپورٹ طاس ہے، افسانوں کا مجموعہ ہے، آپ بیتی ہے یا خاکہ ہے؟ تو دوستو یہ تصنیف چوٹے نام سے جو ہے یہ ایک رپورٹ طاس ہے عصمت چغتائی کی، ٹھیک ہے۔ چلیے اگلے سوال پر، بچوں کی نفسیات پر لکھے ہوئے بیدی کے افسانے کا نام ہے؟ اے تلادان، بی ببل، سی گھمنڈی اور ڈی گرم کوٹ؟ تو دوستو یہاں ہمارا صحیح جواب ہوگا سی، گھمنڈی۔ چلیے اپنے اگلے سوال پر، بچوں کے لیے لکھی گئی کتاب آؤ ڈرامہ کریں کس کی ہے، جو ڈرامے کے فن کو سمجھنے کے لیے بھی مفید اور کارآمد ہے؟ اے محمد حسن، بی بیگم قدسیہ زیدی، سی محمد مجیب اور ڈی کرتار سنگھ دگل؟ تو دوستو یہاں ہمارا صحیح جواب ہوگا سی، محمد مجیب۔ چلیے اگلے سوال پر، یہ کس کے لیے کہا گیا ہے کہ وہ معمولی اور بظاہر غیر اہم محسوس ہونے والے واقعات اور اشیاء کے بیان میں غضب کا مزاح پیدا کر دیتے ہیں؟ کون تھے وہ؟ اے رشید احمد صدیقی، کنہیا لال کپور، شوکت تھانوی یا پطرس بخاری؟ تو دوستو یہاں ہمارا صحیح جواب، یہاں بھی ہمارا صحیح جواب جو ہوگا رشید احمد صدیقی ہیں وہ۔ چلیے اگلے سوال پر، کن کی بعض مزاحیہ تحریروں میں فکر کی گہرائی اور فلسفیانہ انداز پایا جاتا ہے؟ کن کی تحریریں ہیں جن کی تحریروں میں فکر کی گہرائی اور فلسفیانہ انداز پایا جاتا ہے؟ اے رشید احمد صدیقی، بی پطرس بخاری، سی عظیم بیگ چغتائی اور ڈی فرحت اللہ بیگ؟ تو دوستو یہاں بھی ہمارا صحیح جواب کیا ہوگا؟ رشید احمد صدیقی، اے۔ چلیے ہمارا اگلا سوال، آبرو ناجی یکرنگ کے علاوہ وہ ایک اور معاصر شاعر کا نام کیا ہے؟ مرزا مظہر جانے جانا، سوز، مضمون یا پھر قائم؟ تو یہاں دوستو ہمارا صحیح جواب ہوگا سی، مضمون۔ چلیے اگلے سوال پر، زمستان کس کی نظم ہے؟ اے محمد حسین آزاد، بی الطاف حسین حالی اور سی اسماعیل میرٹھی اور ڈی سرور جہاں آبادی؟ تو دوستو یہاں ہمارا صحیح جواب ہوگا اے محمد حسین آزاد۔ چلیے ہم اپنے نیکسٹ کوشچن پہ چلتے ہیں، چمن پہ گزری سو گزری مگر یہ کیا کم ہے کہ فاش ہو گئے جھوٹی بہار کے آئین؟ یہ کس کا شعر ہے؟ دوستو آپ کو بتانا ہے یہ شعر کس کا ہے۔ اے اختر علی ایمان، بی فیض، سی فراق گورکھپوری اور ڈی جذبی؟ تو دوستو یہاں ہمارا صحیح جواب ہوگا ڈی، جذبی۔ یہ شعر جذبی کا ہے۔ چلیے ہم اپنے لاسٹ کوشچن پر چلتے ہیں، آج پورے 50 سوال ہو چکے ہیں
یہ ہماری کلاس کا آج کا آخری کوشچن ہے۔ غبار خاطر کا سن اشاعت کیا ہے؟ آپ کو بتانا ہے کہ غبار خاطر کس سن میں شائع ہوئی تھی، 1920، 1942، 1947 یا 1950۔ تو دوستو یہاں ہمارا صحیح جواب ہوگا بی، غبار خاطر سن 1942 میں شائع ہوئی تھی۔ تو دوستو آج کے سوال ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا۔ ہماری ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ یہ ہمارا نیا چینل ہے، آپ کا ساتھ چاہیے۔ اگر آپ لوگوں کو پسند آئے گا تو ہم ایسے ہی نئے نئے ویڈیو آپ کے سامنے لے کر آتے رہیں گے۔ کوئی کمی ہماری آواز میں یا کسی چیز میں آپ کو نظر آئے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ خدا حافظ۔